जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? आप सब लोग खैरियत से हैं? गौहर खान साहब अब चेयरमैन पीटीआई तकरीबन बन ही चुके हैं। आज उन्होंने कागजात जमा करवा दिए हैं, सुबह इलेक्शन है और अब सवाल ये है कि गौहर खान साहब जब चेयरमैन बनेंगे तो पार्टी के अंदर होगा क्या, क्योंकि एक बहुत बड़ा किस्म का कॉन्फ्लिक्ट पार्टी के अंदर पैदा हो चुका है। धड़ों पर धड़े बन गए। अब ये धड़े कितनी किस्म के बने हैं और ये गौहर खान का साथ करेंगे क्या, ये हम आपको आज के व्लॉग में बताएंगे। और साइफर केस की समाअत कल जेल में होगी और जिस जेल ट्रायल से बचने की बड़ी कोशिश की पीटीआई ने, वो बहरहाल उससे नहीं निकल सकी पार्टी। अब कल जेल के अंदर होगा क्या, ये भी हम आपको आज के व्लॉग में बताएंगे। और अल कादर यूनिवर्सिटी का रेफरेंस नैब ने दायर कर दिया है और उसमें इमरान खान साहब शामिल हैं, बुशरा बीबी शामिल हैं, फरा गोगी साहिबा शामिल हैं। और अब इस रेफरेंस का बनेगा क्या, 8 मुलज़म इसके अंदर शामिल है, ये भी हम आपको आज के व्लॉग में बताएंगे। हम सबसे पहले अल कादर यूनिवर्सिटी की तरफ आते हैं। अल कादर ट्रस्ट एक ऐसा ट्रस्ट है जो इमरान खान साहब के गले में बुरी तरह फंस चुका है। इस पे बाकायदा नैब ने रेफरेंस बना लिया और अब इस पे हेयरिंग स्टार्ट होने वाली है और इसमें 8 लोगों को मुलज़म डिक्लेयर कर दिया गया है। 8 में से 6 लोग तो ऐसे हैं जिनको आप पहले से जानते हैं, जिसमें इमरान खान साहब शामिल हैं, बुशरा बीबी शामिल हैं, फरा गोगी साहिबा शामिल हैं, शहजाद अकबर साहब शामिल हैं, जुल्फी बुखारी साहब शामिल हैं, बैरिस्टर ज़ियाउल मुस्तफ़ा साहब शामिल हैं और इसके साथ साथ मलिक रियाज साहब का नाम आ रहा है और अली रियाज साहब का नाम आ रहा है जो मलिक रियाज साहब के साहबजादे हैं। अब सवाल ये है कि मलिक साहब तो बाहर हैं, उनके साहबजादे भी बाहर हैं, जुल्फी बुखारी साहब भी बाहर हैं, शहजाद अकबर साहब भी बाहर हैं, फरा गोगी साहिबा भी बाहर हैं। अब बैरिस्टर ज़ियाउल मुस्तफ़ा के बारे में मुझे नहीं पता कि यहाँ पे ये बाहर हैं। तो जब इन सब के नाम आगे हैं और सबको मुलज़म डिक्लेयर किया जा रहा है, तो जब ये लोग बाहर हैं तो फिर इससे इन्वेस्टिगेशन कैसे हो सकेगी, कैसे मामलात को आगे बढ़ाया जा सकेगा, किस तरह ट्रायल होगा, ये एक सवाल है। मुझे महसूस होता है कि इन सब के नाम इसलिए शामिल किए गए हैं कि इन सब को इश्तिहारी डिक्लेयर कर दिया जाएगा और अगर ये इश्तिहारी हो जाते हैं तो फिर जाहिर है इमरान खान साहब के केस का फैसला हो ना हो, लेकिन इनके साथ बहुत कुछ हो जाएगा। तो अब ये बड़ी तेज़ी से शहजाद अकबर साहब, फरा गोगी साहिबा, जुल्फी बुखारी साहब, इस केस में भी ये सारे के सारे लोग जो हैं ये इश्तिहारी होने वाले हैं, क्योंकि ज़ाहिर ये अदालत के अंदर तो पेश नहीं होंगे। लेकिन अब इमरान खान साहब के वकला की तरफ से आज ये डिक्लेयर कर दिया गया है कि अल कादर यूनिवर्सिटी एक ट्रस्ट था और वो ट्रस्ट उसी तरह चल रहा था जिस तरह इमरान खान साहब से रिलेटेड एक यूनिवर्सिटी है वो चल रही है, नवल यूनिवर्सिटी, और जिस तरह उनका शौकत खानम चल रहा है, तो वो एक इंडिपेंडेंट एंटिटी है जिसमें इमरान खान साहब का कोई अमल दखल नहीं। अल कादर ट्रस्ट के अंदर भी इमरान खान साहब का कोई अमल दखल नहीं था और इसके सारे मामला जो हैं वो उनके ट्रस्टीज़ चला रहे थे। अब ट्रस्टीज़ कौन है, उसमें ज़ाहिर बुशरा बीबी शामिल हैं। तो इमरान खान साहब ने अपने आप को वहाँ से निकाल लिया है और बुशरा बीबी के ऊपर उन्होंने सारा मलबा गिरा दिया है कि बुशरा बीबी जाने और जो उनके साथ साथ दूसरे ट्रस्टीज़ से वो जाने। तो अब ये इमरान खान साहब ने तो अपनी एक प्ली ले ली है, उन्होंने तो अपना एक स्टांस ले लिया है कि मैं इसके अंदर इन्वॉल्व नहीं था। अब अगर मेरी बेगम साहिबा को ट्रस्ट बनाती हैं और उस ट्रस्ट को वो चलाती हैं तो इसके अंदर मैं किसी जगह पे भी इन्वॉल्व नहीं हूँ। लेकिन ज़ाहिर है उनके गिर्द एक घेरा तो तंग हो रहा है, उनसे पूछा तो जा रहा है कि जनाब अगर आप वज़ीर आज़म ना होते तो क्या ये ट्रस्ट बनता और क्या ये यूनिवर्सिटी बनती और क्या ये ज़मीन ट्रांसफ़र होती। और फिर जब शहजाद अकबर साहब ये सारे मामले में डील कर रहे थे तो फिर ज़ाहिर है आपकी इन्वॉल्वमेंट तो हो गई, क्योंकि वो आपके मशीर थे, वो हुकूमत का हिस्सा थे। तो आने वाले दिनों में अल कादर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी जो है वो उसका केस ज़ाहिर चलना शुरू होने वाला है और उसमें बहुत सारे लोगों के बहुत सारे सबूत जो हैं वो पेश होंगे जो आने वाले दिनों में इमरान खान साहब के लिए खासा बड़ा मसला बनेंगे। बैरिस्टर गौहर खान साहब ने पार्टी के अंदर चेयरमैनशिप के लिए अप्लाई कर दिया है और सुबह ज़ाहिर इलेक्शन होना है इस पर, लेकिन उनसे पहले खासी दड़ार यहाँ पे पड़ चुकी है। सब लोगों ने गौहर खान को उस्मान बुज़दार कहना शुरू कर दिया है और उनका ये कहना है कि जिस तरह इमरान खान साहब ने पंजाब चलाने के लिए एक इंतहाई कमज़ोर आदमी की सिलेक्शन की थी जिसका नाम उस्मान बुज़दार था, जिससे लोग पहले वाकिफ़ ही नहीं थे और फिर उन्हें उठा के 12 करोड़ आबादी के एक बहुत बड़े सूबे के ऊपर बिठा दिया गया और पीछे से इमरान खान साहब और उनका ख़ानदान इस हुकूमत को चलाता रहा। बिल्कुल इसी तरह पूरी पार्टी के अंदर दाएँ बाएँ देख के गौहर खान की सिलेक्शन की गई और उसकी वजह यह है कि गौहर खान जो है वो एक उस्मान बुज़दार साबित हो सकते हैं जो अपनी रिट स्टैब्लिश नहीं करेंगे, अपनी चेयरमैनशिप साबित नहीं करेंगे और वो आसानी से आराम से बैठ के एक फेस के तौर पे काम करेंगे और पीछे से इमरान खान साहब की तरफ से मैसेज आएगा और वो मैसेज इंप्लीमेंट होता रहेगा।
لیکن جہاں تک گوہر خان صاحب کا تعلق ہے، میں انہیں ذاتی طور پہ جانتا ہوں، کیونکہ یہ انتہائی پڑھے لکھے سمجھدار متبر آدمی ہیں. یہ میرا نہیں خیال کہ عثمان بزدار ثابت ہوں گے یا عثمان بزدار پلس ثابت ہوں گے یا عثمان بزدار سیکنڈ ثابت ہوں گے. یہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی جگہ اپنی پریزنس شو کریں گے، کیونکہ ان کا فیس بھی ہے اور ان کے ساتھ ساتھ ان کے پاس عقل بھی ہے. اور جبکہ عثمان بزدار صاحب کے پاس یہ دونوں چیزیں نہیں تھیں، نہ فیس تھا نہ عقل تھی، صرف عمران خان صاحب کا ایک ٹھپا تھا. جب وہ ٹھپا ختم ہوا تو اس کے بعد دیکھ لیں عثمان بزدار صاحب غائب ہو گئے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ اعتراض بھی کیا جا رہا ہے کہ اگر عمران خان صاحب نے چیئرمین بنانا ہی تھا تو علی محمد خان صاحب کی بڑی پرانی لائلٹی تھی، بڑے اپ رائٹ آدمی ہیں اور سیاستدان بھی ہیں، اور عمران خان صاحب کے دور میں انہوں نے اپوزیشن کے ساتھ ٹھیک ٹھاک اپنے معاملات سیٹل رکھے. تو علی محمد خان صاحب کو بنا دیا جاتا تو صورتحال مختلف ہوتی. اور یہ بھی کلیم کیا جا رہا ہے کہ ہمایوں احمد صاحب جو ہیں وہ بھی ایک انٹرنیشنل فگر ہیں اور بڑے پرانے دوست ہیں عمران خان صاحب کے. گو انہوں نے صرف سینیٹر بنا کے ان کو ایک سائیڈ پہ رکھ دیا ہے، لیکن اگر ان کو بنا دیا جاتا تو بھی ایک انٹرنیشنل امپریشن بہت اچھا جاتا پارٹی کا. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر آپ نے وکیلوں میں سے انتخاب کرنا تھا تو حامد خان سب سے بڑے اچھا انتخاب ثابت ہو سکتے تھے، کیونکہ حامد خان صاحب ایک بہت بڑے وکیل بھی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی پرانی پارٹی کے ساتھ لائلٹی بھی ہے. تو یہ زیادہ بہتر پرفارم کر سکتے تھے، سپریم کورٹ آف پاکستان میں معاملات کو سیٹل کر سکتے تھے، ہائی کورٹس میں سیٹل کر سکتے تھے، وکلا باڈیز جو ہیں پاکستان کی ان سب کو اپنے ساتھ چلا سکتے تھے، پھر یہ پارٹی کے اندر جو لوگ ہیں ان سب کو بھی مطمئن کر سکتے تھے. لیکن عمران خان صاحب نے نہ حامد خان صاحب کو سلیکٹ کیا، نہ انہوں نے ہمایوں محمد صاحب کا ذکر کیا، نہ انہوں نے علی محمد خان صاحب کو اس قابل سمجھا. اور وہ ایک باہر سے آدمی لے کر آئے، بالکل اسی طرح جس طرح عثمان بزدار صاحب کو لے کر آئے تھے. اور کچھ لوگوں کا تو یہ بھی کہنا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ جس طرح عثمان بزدار کے لیے بشرا بی بی کو خواب آیا تھا یا انہوں نے فال نکالی تھی اور انہوں نے سمجھا تھا کہ اگر وفاق کے اندر عین ہے تو پنجاب کے اندر بھی عین ہونا چاہیے، عمران اور عثمان، تو اس سے معاملات زیادہ بہتر چل سکتے ہیں. تو اسی طرح یہ بھی فیصلہ کیا گیا کہ اگر ہم نے پارٹی اب دینی ہے تو گاف کو یعنی گوہر کے پاس یہ پارٹی جانی چاہیے. اور پوری پارٹی میں چیک کیا گیا کہ گاف گوہر خان کے علاوہ کوئی نہیں ہے، تو پھر یہ پارٹی ان کے حوالے کر دی گئی. لیکن پارٹی کے اندر دراڑ ہے، پارٹی کے اندر ایک دوسرا نیریٹو ہے اس وقت کہ یہ ہم نے کیا بھنڈ کر دیا ہے، کیونکہ اس سے تو پارٹی کے اندر مزید ڈویژن پھیلے گی. کیونکہ ایک تو جو سیاسی جو اس کا سیکٹر ہے پارٹی کا وہ ناراض ہو گیا، اور پھر جو وکلا کے اندر جو پالیٹکس ہے اس کے اندر بھی ٹھیک ٹھاک قسم کی اس وقت عاطف فشانی کی جا رہی ہے، کیونکہ ان کے کچھ ایسے کولیگز بھی ہیں جو ان کو پسند نہیں کرتے اور وہ کولیگ اوپنلی بات کر رہے ہیں کہ گوہر خان ایک بیڈ چوائس ہے. تو پارٹی کے اندر ایک تقسیم اس کے اوپر بھی ہے. اب آتے ہیں سائفر کیس کی طرف. سائفر کیس کی سماعت آج تھی، جوڈیشل کمپلیکس میں تھی، اور ابو الحسنات ذوالقرنین صاحب جج جب عدالت میں بیٹھے تو انہوں نے اپنے عملے سے پوچھا کہ کیا جیل ٹرائل کے لیے نوٹیفیکیشن آیا یا نہیں آیا. تو انہوں نے کہا جی ابھی تک تو کوئی نوٹیفیکیشن نہیں آیا. اور اس کے بعد شاہ محمود قریشی صاحب کے وکیل کھڑے اور انہوں نے کہا جناب کہ عمران خان صاحب کی سیکورٹی کا ایشو تو ہو سکتا ہے، لیکن شاہ محمود قریشی صاحب کی سیکورٹی کا تو کوئی ایشو نہیں، اس کے لیے کوئی نوٹیفیکیشن نہیں آیا، کسی قسم کی وارننگ نہیں آئی، تو آپ ان کا کیس تو یہاں پہ چلا لیں. لیکن پھر جج صاحب نے کہا کہ یہ کیس ایک ہی جگہ پہ چلے گا، ایسا نہیں ہے کہ میں پہلے ادھر آؤں پھر وہاں جاؤں پھر وہاں آؤں پھر ادھر آؤں، تو یہ مشکل ہو جائے گا، اس لیے اس کو کیس کو جیل کے اندر ہی چلایا جائے گا. پھر اس کے بعد یہ جو کیس ہے کل تک ملتوی کر دیا گیا، اور ساتھ ہی یہ ڈکلیئر کیا گیا کہ اب یہ جو کیس ہے یہ جیل کے اندر ہوگا اور اس کا نوٹیفیکیشن باقاعدہ جاری کر دیا گیا ہے. اب یہ کل اس کی سماعت ہوگی، جیل کے اندر ہوگی، اور وہ جو پی ٹی آئی کی خواہش تھی کہ وہ عمران خان صاحب کو کسی طرح جیل سے باہر لے آئیں اور پبلک ان کو دیکھے اور اس کے بعد عمران خان صاحب وہاں پہ بیانات جاری کریں یا اس ٹائپ کی وی بنائیں، تو وہ خواہش تو اب پوری ہوتی ہوئی مجھے نظر نہیں آ رہی. البتہ جو آج کی ہیئرنگ تھی اس کے اندر عمران خان صاحب کی بہنیں موجود تھیں، لیکن بشرا بی بی وہاں پہ موجود نہیں تھی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کی جو ہمشیرائیں ہیں عمران خان صاحب کی، وہ اس کیس کو فالو کر رہی ہیں اور ہر جگہ پہ وہ اپنی پریزنس شو کرتی ہیں. لیکن بشرا بی بی جو ہے وہ ہر جگہ پہ اپنی پریزنس شو نہیں کرتی، وہ صرف اپنے کیس کے ساتھ کی پیروی کرتی ہیں اور اس کو لے کے آگے چلتی ہیں. تو اب عمران خان صاحب کے لیے بری خبریں بہت زیادہ ہیں. القادر یونیورسٹی کی بری خبر ہے، پھر سائفر کیس کی دوبارہ جیل کے اندر جو ٹرائل ہو رہا ہے وہ ایک بری خبر ہے، اور بیرسٹر گوہر خان صاحب کا جو انتخاب ہے اس سے جو پارٹی کے اندر ٹوٹ پھوٹ ہو رہی ہے وہ بھی ایک بری خبر ہے. تو عمران خان صاحب کے لیے آج کے دن 3 بری خبریں آئی ہیں، اور اب مجھے نہیں اندازہ ہو رہا کہ ان بری خبروں سے عمران خان صاحب بچیں گے کیسے، کیونکہ عمران خان صاحب مقدر کے سکندر ہیں
لیکن یہ بری خبریں ہیں ان سے بڑی سکندر ثابت ہو رہی ہیں۔